السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم تعبیر سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی، جو ابھی مختارات پڑھی ہے اسی کی مدد سے. ثم بدا لأبی بکر، بدا لہو کا استعمال کریں گے. ان رضی يسافر معي إلى دلهي. ثم بدا له فألغى هذا السفر. میرا دوست میرے ساتھ دہلی جانے پر راضی ہو گیا. ثم بدا لہو، پھر اس کے لیے دوسری رائے ظاہر ہوئی اور اس نے یہ سفر کینسل کر دیا، یعنی رائے تبدیل ہو گئی. تو یہ استعمال ہم نے کیا بدا لہو کا. اب تقذف يتقذف عليه نساء المشركين وابناؤهم، ان پر گرے جاتے تھے مشرکین کے بچے. تو تقذف کا استعمال آپ کریں گے تو کہیں گے انه قدم الى قريتنا ذات مرة الشيخ فتقذف عليه الناس حتى غير المسلمين. ایک مرتبہ ہمارے قصبے میں فلا شیخ تشریف لائے، فتقذف علیہ الناس، تو لوگ ان پر ٹوٹ پڑے یہاں تک کہ غیر مسلمین بھی. تقذف کا استعمال آپ کو کیا ٹوٹ پڑنے کا. تحافت بھی استعمال ہوتا ہے، تساقط بھی استعمال ہوتا ہے. لا یملک عینیہ، اس کا استعمال کرتے ہیں. نہ
ان الرجل الرقيق القلب اذا ذكر الله لا يملك عينيه. رقیق القلب شب جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو وہ اپنی آنکھوں پر اختیار نہیں رکھتا ہے، نہیں مطلب رونے لگتا ہے. افزع ذلك اشراف قریش، آپ کہیں گے انہو يفزع العلماء الغيار وضعوا المسلمين الحالي والتدهور الخلقي في المجتمع يفزع العلماء الغيارة. يا العلماء أي مفعول ہے، غیرت مند علماء کو بے چین کر دیتا ہے مسلمانوں کا موجودہ حال، مسلمانوں کی موجودہ صورتحال ان کو پریشان کرتی ہے، اور جو معاشرے کی اخلاقی گراوٹ ہے، التدهور گراوٹ انحطاط، وہ ان کو بے چین کر دیتی ہے. بس واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.